अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो कैसे हैं आप लोग? यकीनन ठीक होंगे। तो लेकर आ चुकी हूँ। आपने मेरा वो डिमांड तो पूरी नहीं की, लेकिन मैंने सोचा हुआ था, तो इसलिए मैं लेकर आ चुकी हूँ संडे सरप्राइज 6 एपिसोड ऑफ हमारे जानम बाय असमरवा मिर्ज़ा नॉवेल्स। तो बिना टाइम ज़ाया किए जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। बहुत ही मज़े की एपिसोड है। तो बस काम छोड़ दीजिए सब, किसकी तरफ चलते हैं। लेट्स स्टार्ट। आपने मुझसे क्या करवा दिया बच्चे? वो सब भी वापस शराजी हाउस आए तो अरमान, जो किचन में अपने लिए कॉफ़ी बनाने आया, शाज़मा बुआ की दुहाई पर चौंका, जो घबराई परेशान सी सामने खड़ी थी। क्या करवाया? अरमान ने आईब्रो चुकाए। वो हथ वो डरते हुए मिनमिनाई। भूल जाएं प्लीज़, आप और दादी जान शादी चाहती थी ना मेरी, हो गई। नाउ एंजॉय, और दोबारा ये बात नहीं होनी चाहिए, जाकर सो जाएं। वो कठोरपन से बोला, जबकि शाज़मा ने पूरी कहानी फ़ायज़ा को बता दी थी। तभी जब फ़ायज़ा ने उसके अक़ब में आते शाज़मा को चलता होने का इशारा किए, खुद आगे बढ़कर अरमान के कांधे पर हाथ रखा, तो वो जल्दी से परे हट कर पलटा। दादी जान क्यों जाग रही हैं? अरमान ने तशवीश से पूछा। अनिया से प्यार करता है, मुझे क्यों नहीं बताया? और जीशु को कहाँ फेंकवाया है? मुझे शाज़मा ने हद का बता दिया है कि वो तूने दिया था रखने को। अरमान के माथे पर फिर से शिकने नमूदार हुई। एक तो मैं आपकी इस चमची से बहुत तंग हूँ। अरमान के बदलिहाजी दिखाने पर फ़ायज़ा सर्द महरी से घूरी। अरमान, तमीज़ से पुत्र, मुझे बता वरना सर फट जाएगा दर्द से। क्या जीशु माफ़ करेगा तुझे इस पर? और कहाँ है ज़ाले, घर क्यों नहीं आई? फ़ायज़ा की फ़िक्रें दर्द बनती महसूस किए। अरमान 2 कदम मज़ीद उनके पास रुका। अभी आ जाएगी ज़ाले, मेरे काम से कहीं बिज़ी है। डोंट वरी, वो अब बच्ची नहीं रही कि उसके घर ना आने पर आप अपसेट हो रही हैं। जबकि शादी को लेकर ज़ीशान भी यही चाहता था, बस घर वाले ज़बरदस्ती दोनों की शादी करवाने पर तुले थे। मैंने दोनों को बचाया एक ज़बरदस्ती के रिश्ते से। अरमान ने पूरी तफसील के बीच एक लम्हा भी आंखें मुस्तकिल ना मिलाई। पुत्र, मैं तेरी दादी हूँ, मेरे आगे तो तू चूजा है अभी। अगर बाद में कोई और बात निकली इस खिचड़ी के पीछे, फिर देखना फ़ायज़ा शिराजी का गज़ब। अब ये कौली कॉफ़ी क्यों पी नहीं है तुझे? जाकर सो जाना। दादी जान किसी जग्गे पहलवान से कम न थी। अरमान ने मग वापस रखते कॉफ़ी जार भी शेल्फ में अटका दिया और पलट कर यूं देखने लगा जैसे कह रहा हो, अब हुश। शादी हो गई ना, अब थोड़ी पप्पियां और जफ्फियां सीख, ताकि मुझे भी मरने से पहले पड़ पोते या पोती का मुंह देखने की कोई उम्मीद हासिल हो। इधर आ। फ़ायज़ा ने फ़ौरन से शरारत भरा मुस्कुराते जब बाजू खोली तो अरमान आंखें चुराता भागा। मुझे बहुत नींद आ रही है, ये सब आप ज़ाले को दें तो ज़्यादा बेहतर है। अरमान के फरार पर फ़ायज़ा फीका सा मुस्कुराई, क्योंकि ज़ाले का नाम ही उन्हें उदास कर गया। अरमान कमरे में वापस तो आ गया, पर कहीं भी सुकून मिलना मुश्किल हो गया था। रह रह कर अनिया से हुई मुलाकात दिमाग खराब करने में पेश पेश थी। वो एक लम्हा तो जानलेवा था ही। अनिया की आंखें नज़रों से हट ही ना रही थी। उसकी गर्दन से लगे बाल जिन्हें हटाने की हसरत अधूरी थी अब। अरमान की उंगलियों की पोरों में दर्द जगा रही थी। फिर उसकी खुशबू, उसकी महमली तेज तिजली भीगी सांसों का इरताश, इस आदमी को अपनी सांसों के साथ उलझा महसूस हो रहा था। थक हार कर अरमान मैट्रेस पर जा बैठा। चेहरा इज़्तिराब से लबरेज था। साइड टेबल पर रखा फ़ोन उठाकर अनिया की चैट खोली, पर वो शॉम से ऑफलाइन थी, क्योंकि उसका फ़ोन टूट चुका था। भाई ने अपना एक्स्ट्रा फ़ोन दिया था, पर वो अब तक फ़ोन सरहाने ऑफ करके रखे करवट बदल कर आंसू बहा रही थी। सारा रो ले अनिया, क्योंकि आज के बाद तो इस आदमी को सोचेगी भी नहीं। रोना तो बहुत दूर की बात है जीशु, पता नहीं कहाँ होगा। अनिया ने जल्दी से उठते फ़ोन को उठाकर ऑन किया। ज़ीशान कुछ देर पहले ही घर के टेरेस पर आया था। गार्ड ने से फ़ोन भी दे दिया था और जाने की परमिशन भी, पर वो ज़ाले से हिसाब लिए बिना यहाँ से जाने पर आमादा न था। अनिया की कॉल पर ज़ीशान ने फ़ौरन से कमीज़ की जेब से फ़ोन निकाला, तो अनिया का नाम देखते मज़ीद उदास हो गया। वहाँ दूसरी तरफ अरमान ने अनिया को कॉल मिलाई तो उसका नंबर बिज़ी देखकर मानो पूरे वजूद को आग लगी। साथ ही अरमान ने न जाने क्या सोचकर जब ज़ीशान का नंबर मिलाया तो वो भी बिज़ी था। बस यही थी उसके गुस्से की हद। फ़ौरन से उठा और कहीं जाने को गाड़ी की चाबी लेता बाहर निकल गया। तुमने मुझे जल्लाद के हवाले कर दिया जीशु, मैं तो मर जाऊंगी। वो रो पड़ी थी और ज़ीशान अभी खुद सख्त उदास था। मरने नहीं देता, वो बस संगदिल है। देख अनिया, मेरी बात सुन, इसे उसके किए की दुगनी सजा देनी है तुझे। हट नहीं होना। वो कोशिश जो मैं कई सालों से उसे ठीक करने को कर रहा हूँ, अब तुझे करनी है, पर इस तरह कि तेरा वकार मजरू ना हो। समझ रही है ना मेरी बिल्लो रानी? वो जीशु के लाड पर और हंसी हुई। तुम्हें कुछ कहा तो नहीं उन्होंने? तुम ठीक हो? अनिया की आवाज़ अब भी भीगी थी।
हाँ मैं ठीक हूँ। चलो सो जाओ, तुम दफा करो से अभी। वैसे भी काफी स्ट्रेसफुल दिन था। मैं भी देखता हूँ, मूड बनता है तो आता हूँ। अनिया ने फर्माबरदारी से आंसू रगड़े और कॉल ऑफ की। जिशान ने टेरेस पर खड़े ताहद्दे निगाह फैले अंधेरे पर एक सरसरी निगाह डाली। जाले पानी पीने उठी और कमरे से निकली तो मतलूबा कमरे में चारों गार्ड सोए पड़े खर्राटे भर रहे थे, पर जिशान कहीं ना था। तभी से यही लगा शायद वो चला गया। मैं क्यों रहूं फिर यहाँ, जाती हूँ। जाले ने भी घर से बाहर निकलते जब गाड़ी का डोर खोला तो नजर टेरेस पर खड़े जिशान मलिक पर गई। चेहरे के तासुरात यकदम बदले। इतनी जोर की पड़ी तब भी कितना पुरसुकून है। हाँ, खुद चला जाएगा, मैं निकलती हूँ। जाले ने गार्ड्स को एक मैसेज इरसाल किया और गाड़ी में बैठते ही ड्राइविंग सीट संभाली। गाड़ी की हेडलाइट ऑन होने पर जिशान की तवज्जो नीचे गई। ओए भगोड़ी, डर कर भाग रही हो कि कहीं मैं तुमसे बदला ना ले लूं, डरपोक बुजदिल सस्ती किडनैपर। जाले ने गाड़ी जो स्टार्ट की फौरन बंद की और कार डोर खोलकर निकलती पटक कर बंद कर गई और गर्दन उठाकर जिशान को घूरी। अपनी जुबान को लगाम लगाएं आप। जाले ने तंबी की तो वो पलट गया। जाले ने उतरे चेहरे से यह हानत सही और इससे पहले वापस गाड़ी में सवार होती अपने पीछे कदमों की आहट पर दोबारा पलटी जहां वो नीचे आ चुका था। और तुम अपनी हरकतों को लगाओ। लाला से प्यार का मतलब ये है कि उसकी हर बात मानती चली जाओ। इस आदमी की डबल गेम तुम नहीं समझ रही चुन्नी काकी। चुन्नी काकी पर तो वो भड़क कर जिशान की तरफ आई। क्या मतलब डबल गेम? वो सच में समझ ना पाई। जिससे मेरी शादी हो रही थी, इससे तुम्हारे लाला जनाब ने निकाह किया, साथ साथ तुम्हें मुझसे ऐसी सिचुएशन में मिलवाया। मुझे उठवाने के लिए वो अपने 2 पहलवान गार्ड भी भेज देता ना तो वो मुझे काबू कर लेते, लेकिन नहीं, इसने तुम्हें कोरिया से बुलवाया। माना 20 साल की हो पर थोड़ी अकल तो होगी तुम में। जिशान के स्पार्ट लहजे और बातों पर जाले के चेहरे की रंगत सी बदली, आंखें धुंधलाई। मुझे तुम जैसे बेशरम और इरिटेटिंग आदमी से ऐसे मिलवाने के पीछे क्या मकसद है उनका? गुस्सा जाले को इस वक्त पूरी दुनिया पर था। अब ये ज्यादा हो रहा है गुड़िया। जिशान ने कहरनाक नजरों से देखते वार्निंग दी। खबरदार, मुझे गुड़िया कहा। वो घबराई। इसका मकसद तुम्हें मुझसे जोड़ना है और हमेशा के लिए खुद के पास रोकना है। अकल क्या गिट्टों में है तुम्हारी? इस बार जिशान का गुस्सा सवा नेजे पर गया। हालांकि वो बहुत कम गुस्सा करता था। तुमसे जुड़ती है मेरी चप्पल। अगर ऐसा है तो कल ही वापस चली जाऊंगी। वेट, ये भी तो हो सकता है तुम मुझे लाला के खिलाफ भड़का कर अपनी इंसल्ट का बदला लेना चाह रहे हो। जाले की अक्लमंदी को जिशान मलिक 21 तोपों की सलामी देना चाहता था। सीरियल किडनैपर तो बन गई थी पर अब भी वैसी ही बेवकूफ थी। मैं उस कमीने से बदला लेने के लिए किसी कमजोर सीढ़ी का सहारा लूंगा क्या? अभी जिशान मलिक पर इतने बुरे दिन भी नहीं आए। मुझ में सबके सामने उसका गिरबान पकड़ने और मुंह सेकने की पूरी जरूरत है, समझी तुम? जिशान ने तड़कते हुए सिचुएशन वाजिया की। मैं चली जाऊंगी वापस। वो आंखें झुकाकर दबा सा बोली की आवाज सरगोशी में डली और जिशान को ये ख्याल चुभा। गाड़ी के हार्न पर दोनों ही मतवज्जो हुए। चौकीदार ने दरवाजा खोला तो अरमान की गाड़ी पास रुकती देखे। जहां जिशान ने आसीनें चढ़ाई वहीं जाले भी शाकी नजरों से गाड़ी खोलकर बाहर निकलकर उनकी तरफ आते लाला को देखने लगी। फोन दे इधर। अरमान ने करीब आते ही वहशियों की तरह जिशान की कमीज की जेब से फोन झपटा। जिशान खुद हैरत जदा था। अरमान ने कॉल लॉग देखते ही सुलग कर जिशान को देखा। क्यों की कॉल तूने अनिया को? अरमान के सवाल पर जिशान ने एक ही झटके से फोन वापस लिया। अब तू जलेगा मुझसे मनहूस। रो रही थी वो, पता नहीं क्या सलूक करके आया है। जिशान ने तप कर जवाब दिया तो अरमान ने उसका गिरबान दबोचा। वो रोए तड़पे, तेरी हिम्मत कैसे हुई उसे तसल्लियां देने की? अरमान की टोन पर जाले ने अपने कदम वहां से मोड़े क्योंकि वो सख्त दुखी थी। मेरी बच्ची जैसी है वो, ठंडा हो जा। फिलहाल वो मामला संभाल बेटा जो तेरी ज्यादा जान पर बनेगा। जिशान ने इशारतन पीछे ध्यान दिलवाया जहां वो गाड़ी की तरफ जा रही थी। जाले, अरमान पलटकर पुकारा तो वो भी रुकी। क्या आप मुझे जिशान मलिक से बांध कर हमेशा के लिए यहाँ रोक करा लें जहाँ से छीनना चाहते थे? अगर झूठ बोला तो मैं कल की जाती अभी वापस कोरिया चली जाऊंगी। वो भीगी आंखों से सवाल कर रही थी। अरमान ने घबरा कर जब जिशान को देखा तो वो इसे दबा दबा इंतकामी देखकर मुस्कुराया, जैसे कह रहा हो इसे कहते हैं मेरे भाई लेवल का इंतकाम। अरमान का दिल चाहा जिशान की यहीं कब्र खोद दे। और अगर सच बोला तो? अरमान ने इसे वापस देखते ही कहा जरदा सवाल किया तो वो फिर से अरमान के पास आ रुकी। तो मैं आपकी थोड़ी कोशिश जरूर कामयाब करती। अगर आपने कोई इंसान चुना होता मेरे लिए, इस डंगर को आप थोड़ा थोड़ा ना इसकी गर्लफ्रेंड्स और फैंस में बांट दें, लेकिन कह दें मुझसे 100 फीट दूर रहे, जा रही हूँ घर। दोनों को पथराया बुत बनाया वो खुद ही गाड़ी भगा ले गई।
جبکہ ارمان کا کہکہا بس نکلنے کے دہانے پر تھا جب ذیشان نے اس کی گردن دبوچ کر اسی کی گاڑی کے بونٹ سے ارمان کو لگایا۔ دانت نکل رہے ہیں تیرے خبیث! ارمان مسکراتا ہوا وحشی بنے ذیشان کو دیکھے اور تپا گیا۔ میں تو تجھے اپنا سالہ بنانے کے پورے ارادے رکھتا تھا، پر دیکھ تیری اجڑی قسمت زیشو۔ ارمان کا مذاق اڑانا اس وقت ذیشان کے تلووں لگا سر پر بجھا۔ مزید اس منحوس کی گردن دبوچی تو ارمان کا سچ میں دم گھٹا۔ بیٹا یہ اجڑی قسمت اب تو ہی آباد کرے گا۔ ذیشان ملک کی آنکھوں میں جنونیت تھی۔ ارمان ٹھٹکا۔ مطلب؟ ارمان نے فوراً پوچھا تو ذیشان نے اسے واپس اوپر اٹھایا، پر گریبان ابھی بھی پکڑ رکھا تھا۔ مطلب یہ کہ دل آ گیا ہے تیری کوریا پلٹ لاڈلی پر، اینڈ آئی وانٹ ہر فار لائف ٹائم۔ اگر تو نے یہ نہ کیا تو ذیشان کی دھمکی سے پہلے ہی ارمان نے اپنا گریبان چھڑوایا۔ ایک شرط ہے میری، اسے کوریا واپس نہ جانے دینا۔ ارمان کی سنگدلی پر ذیشان نے افسوس سے سر چٹکا۔ لیکن اگر کوریا واپس جانا اس کی خوشی ہوئی، آلین جا کی جدائی سہ نہ پائی وہ پھر؟ ذیشان کے سوال سے زالے کی فکر کا ٹپکنا ارمان کی آنکھوں میں نرمی لایا۔ یہی تو شرط ہے، تجھے وعدہ کرنا ہوگا کہ تو اسے واپسی کا راستہ بلا دے گا، بس تبھی میں اسے تیرے حوالے کروں گا۔ اگر تو نے یہ وعدہ توڑا، ہماری بچپن کی یہ دوستی ختم۔ ذیشان نے اس دوستی ختم ہونے کے حوالے پر آزردگی سے سوداگر کو دیکھا۔ تیرے لیے رشتے ختم کرنا اور دو گٹھ کی اپنی مسجد آباد کرنا بہت آسان ہوگا ارمان، پر میرے لیے نہیں ہے۔ تو زالے کے پر کاٹنا چاہتا ہے، اس پر اس کے ماموں کا بھی تیرے جتنا حق ہے۔ ذیشان نے اسے سمجھانا چاہا، پر اس معاملے میں وہ بہت ضدی تھا۔ کسی کا حق نہیں ہے زالے پر، اسے میں نے پالا تھا۔ ارمان کی آنکھوں میں غصے کا پہاڑ تھا، پر اس پہاڑ کے پیچھے ایک درد کا جہاں بھی تھا جو صرف ذیشان کو نظر آتا تھا۔ لیکن تو حق کیسے جما رہا ہے جسے پیدا کیا ہے اسے؟ ذیشان کے طنز پر وہ جبڑے بیچ گیا۔ دفع ہو اگر منظور نہیں ہے میری شرط۔ ارمان نے پرے جھٹکا۔ بڑی منحوس چیز ہے تو ارمان شرازی۔ میری کمزوری جان کر وار کیا تو نے مجھ پر، ایناکونڈا کہیں کے، کیونکہ تجھے اچھے سے پتا تھا میرا دل کوڑا کاغذ ہے اور مجھے کیسی لڑکیاں امپریس کر سکتی ہیں، اور صرف تو جانتا تھا زالے 2 سال میں بالکل ویسی ہی ہو چکی ہے۔ ٹھیک ہے مجھے شرط منظور ہے، اب اسے کب کرے گا میرا؟ ذیشان کی بے قراری پر ارمان نے اس کی طرف واپس ذرا غصے سے آزاد نگاہیں مرکوز کی۔ اس کے ہاں کرتے ہی، کیونکہ ابھی تو وہ تجھ پر لعنت بھیجنا بھی پسند نہیں کرے گی۔ اپنا وعدہ مت بولنا زیشو، ورنہ میں ساری تمیز اور حدیں بھول جاؤں گا۔ چل حویلی ڈراپ کر دوں تجھے۔ ارمان اس سے پہلے پلٹتا، ذیشان نے اسے بازو سے دبوچتے روکا۔ اتنا پیار کرتا ہے تو زالے سے، کل کو اگر اس پر میرا حق بھی تجھ سے برداشت نہ ہوا؟ یہ سوال کرنے میں ذیشان بھیانک حد تک درست تھا۔ ارمان نے جبڑے بینچتے نظریں چرائیں۔ تو شاید میں تجھ سے بھی اس کی جان چھڑوا دوں؟ ارمان کے جواب سے ذیشان ملک دکھی ہوا۔ یہ پیار اب نارمل نہیں، وہ بھی سوتیلی بہن سے؟ وہ دکھی ہو کر بولا تو ارمان اذیت سے مسکرایا۔ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن میں سوتیلا سگا کبھی بیچ میں آتا ہی نہیں۔ وہ بہن نہیں ہے، بیٹی سے بڑھ کر ہے میرے لیے۔ 18 سال تک میں نے اسے سنبھالا تھا، پالا تھا، اسے اتنی سی عمر میں اتنا میچور میں نے بنایا۔ اسے دنیا سے لڑنا سکھایا، اسے نفرت اور غصے کے باوقار جواب دینے سکھائے، اسے خود سے پیار کرنا سکھایا، اسے مضبوط رہنا سکھایا۔ وہ اتنی آسانی سے مجھے چھوڑ کر سالین کے پاس چلی گئی۔ میں 2 سال سے یہ سہ رہا تھا، لیکن اب برداشت ختم ہو گئی ذیشان، اور جب میری برداشت ختم ہو جائے تو سب کو ڈرنا چاہیے۔ ارمان کے ایک ایک حرف میں درد تھا۔ ذیشان کا سارا غصہ مانو ریت کی جھاگ بنا۔ انیا کے بارے کیا کہے گا تو؟ تو نے خود کہا تھا مجھ سے کہ تو اس سے بے انتہا پیار کرتا ہے۔ یہ پیار تھا تیرا کیا کہ وہ اتنے خوشی کے دن بچوں کی طرح رو رہی تھی ارمان؟ یہ دن جس کی حسرت اس نے ہوش سنبھالتے ہی شروع کر دی تھی، کیوں بدزن کر رہا ہے تو اسے؟ انیا کی ضد بہت بری ہے، میں نے دیکھی ہوئی ہے، تبھی پناہ مانگ رہا ہوں اس لمحے سے جب تجھے دیکھنی پڑے گی۔ ارمان نے منہ پھیر لیا۔ ذیشان کی باتیں اس کے سینے کو کاٹ گئیں۔ میں زالے کو آج تک نہیں کہہ سکا وہ میرے لیے میری بیٹی جیسی ہے۔ 2 سال پہلے جب اس نے مجھ سے پوچھا کہ لالا میں چلی جاؤں، مجھ سے 2 لفظ نہ کہے جا سکے کہ مت جاؤ۔ یہی مسئلہ انیا کے ساتھ ہے، میں اسے کبھی نہیں کہہ پاؤں گا۔ میں تجھے سب کہہ سکتا ہوں، میں تیری جان بھی لے سکتا ہوں، میں تیرے لیے جان داؤ پر بھی لگا سکتا ہوں، کیونکہ میں پوری دنیا میں بس تیرے سامنے بے بس نہیں زیشو۔ چلتے ہیں، ارمان نے کہہ کر اپنے قدموں کا رخ گاڑی کی طرف کیا تو ذیشان سرد سانس ہی بھر کر رہ گیا، اور پھر چاروں ناچار اپنے قدم پیچھے ہی بڑھا دیے۔ حویلی تک پہنچنے تک دونوں کے بیچ بات نہ ہوئی۔ انیا کو آئس کریم کھلانے لے جاؤں؟ زیشو نے گردن گھما کر ارمان کو دیکھا۔ میرے ساتھ بیچ سکتا ہے آئس کریم کھانے؟ ارمان کے سوال پر وہ دھیما سا مسکرایا۔ کوشش کر سکتا ہوں، لیکن ایک شرط ہے۔ ذیشان نے خرافاتی نگاہوں میں یار کو لیا تو ارمان سمجھ گیا یہ مطلبی کوئی بکواس ہی کرنے لگا ہے۔ بونک! ارمان نے عاجزانہ کہا۔
زالے کو جلدی منائے گا۔ ارمان ایسے ہی کسی مطالبے کی امید میں تھا۔ اوکے، بیچ انیا کو، بلکہ لا کر یہاں بٹھا کر جا اپنی جگہ۔ ارمان کی تڑپ پر زیشو نے اس کی طرف لپکتے زور سے ماتھا چوما، جس پر ارمان نے بے اختیار زور کی چپیٹ ذیشان کے منہ پر سے کی۔ بہن گردن سینک چکی تھی اور بھائی نے سیدھا منہ، خبردار یہ حرکت دوبارہ کی تو نے۔ ارمان نے انگلی دکھائی۔ یہ برادرانہ پیار تھا، پر تجھے کیا لگے پیار کی پے تک سے بھی؟ کبھی نے یہ تو دیکھ لیتا تازہ تازہ شیو کی ہے، نشان آیا تو میں ایسا ہی تیرے پچھواڑے پر بناؤں گا۔ جاتے جاتے جیسے وہ لڑاکو جنانیوں کی طرح گیا، ارمان کی وہ مسکراہٹ منظروں کو پاگل کرنے سامنے لے آیا جو بس عرصہ دراز بعد ہی اس کے ہونٹوں پر چمکتی تھی۔ سب 10 بجے ہی سو چکے تھے، تبھی زیشو سیدھا انیا کے کمرے میں آیا۔ دستک دی تو وہ فوراً سے کروٹ بدل کر ذیشان کو دیکھتی اٹھ کر اس کے پاس آ رکی۔ زیشو اسے دیکھتے ہی وہ ہچکیوں سے رونے لگی۔ بس بس رو نہیں، تجھے پتا ہے میرا دل تجھے روتا نہیں دیکھ سکتا۔ آئس کریم کھائے گا میرا روندو بچہ، وہ بھی اس کڑوے کریلے کے ساتھ؟ انیا نے فوراً سے دم سادھا۔ میں شکل بھی نہیں دیکھنی ان کی، انیا نے غصے سے کہا۔ شکل مت دیکھ اس نمونے کی، پر جیب ڈھیلی کروانا تیرا حق ہے انیا، خوب سارا لوٹ اسے۔ میرے لیے بھی آتے ہوئے میرا فیورٹ پیزا لانا، بہت بھوک لگ رہی ہے، پر اس کے پیسوں سے۔ میں تب تک نہا کر فریش ہوتا ہوں، چل جانا، کلاس لی ہے اس کی میں نے۔ یہ مت بھول وہ پاگلوں کی طرح چاہتا ہے تجھے۔ بس یہ آخری جملہ اس لڑکی کا دل موم کر گیا، ورنہ وہ فیصلہ کر چکی تھی۔ اگر مجھ سے کوئی الٹی بات کی انہوں نے تو اپنے اور ان کے پیار کو آگ لگاؤں گی، سن لو ان کے چمچے کہیں کے۔ انیا نے وارننگ دیتے ذیشان کو باور کروایا اور کبرڈ سے اپنی چادر نکال کر ارد گرد اوڑے فون اٹھاتی کمرے سے نکل گئی، جبکہ ذیشان بھی مسکراتا ہوا پیچھے ہی باہر نکلا۔ انیا گیٹ سے نکلی تو کار ڈور اوپن دیکھتے ہی بنا ارمان پر نظر ڈالے اس کے ساتھ آ کر بیٹھی۔ ارمان نے نظر اس پر ڈالی جو فون پر نوٹس کھولے لسٹ بنا رہی تھی۔ ارمان نے اس کی حرکات و سکنات دیکھتے اس سے پہلے اسے پکارنا چاہا، ارمان کے فون پر میسج موصول ہوا۔ آئس کریم کے ساتھ یہ سب چیزیں چاہیے مجھے، اور واپسی پر پیزا بھی، وہ بھی ایکسٹرا لارج سائز۔ ارمان ہلکا سا لسٹ دیکھتا مسکرایا۔ دنیا جہاں کی چاکلیٹس چپس کے نام تھے لسٹ میں۔ ٹھیک ہے۔ ارمان نے فون ڈیش بورڈ پر رکھے، گاڑی سٹارٹ کی تو انیا نے اپنی طرف کی ونڈو ذرا ڈاؤن کر دی، کیونکہ اس آدمی کی موجودگی انیا کو گرمی کا احساس دلا رہی تھی۔ وہ اس سے بات تو نہیں کر سکا، پر وہ انیا کو وہ سب دلا چکا تھا جو اس نے کہا۔ وہ خود بھی اس سے مخاطب ہونے کی بجائے اپنی چیزیں خریدنے میں مگن رہی۔ پیزا بھی پیک کروائے، وہ فائنلی واپس حویلی کی طرف گامزن تھے۔ ارمان نے اسے دیکھا تھا، اتنا جس قدر وہ دیکھ سکتا تھا۔ وہ لوگ 1 گھنٹے تک واپس آ چکے تھے۔ انیا اب گاڑی سے نکل کر پیچھے رکھی چیزیں اٹھا کر بنا گردن موڑے گھر میں گھسنے کے پلان ترتیب دے رہی تھی، پر وہ دونوں گاڑی رکنے کے 2 منٹ گزرنے کے بعد بھی خاموش تھے، اور کم از کم انیا یہ خاموشی برداشت کرنے کی اہل نہیں تھی۔ یہ تمہارے لیے۔ انیا نے حیرت سے گردن گھمائی، جہاں ارمان کے ہاتھ میں ایک بہت پیاری پنک لپسٹک تھی۔ اس لپسٹک کے نیچے چھوٹا سا اسی لپسٹک شیپ کا پنک پرفیوم اٹیچ تھا، جس کی خوشبو کچھ انیا جیسی تھی، جبکہ اس لپسٹک کے بیس کوٹ جس پرفیوم سے بنایا گیا تھا وہ ارمان کا فیورٹ پرفیوم تھا، اور یہ لپسٹک آرڈر پر بنوائی گئی تھی۔ اس کی کیپ پر ایک چھوٹا سا ڈائمنڈ نصب تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اتنے پیارے سے تحفے پر مسکرائی، لیکن پھر مسکراہٹ کو ہونٹوں سے ہٹا بھی دیا۔ تھینک یو۔ انیا نے اس کے ہاتھ سے جیسے ہی وہ مسٹری ٹائپ چیز لینی چاہی، ارمان نے اپنی ہتھیلی میں آتا اس کا ہاتھ اس گفٹ سمیت پکڑ لیا۔ انیا کام سی گئی۔ ارمان نے اس کی طرف نظریں پھیری۔ جب من پسند مرد کا ہاتھ اپنی من پسند عورت کو چھوتا ہے نا، تو وہ ساری اکڑ انا غرور اور ضد ہاک میں ڈال کر مرد کی خواہشات کا حاصل بن جاتی ہے۔ جیسے اس وقت انیا جسے یاد ہی نہیں رہا وہ کتنا سنگ دل ہے۔ ارمان نے اس کا ہاتھ آزاد کیا تو فوراً سے لپسٹک پرفیوم کو چکھتی خود بھی نظریں پھیر گئی۔ انیا نے اسے کھول کر دیکھا تو ارمان سے آتی خوشبو بہت پاس سے محسوس ہونے پر وہ اسے سونگھنے پر مجبور ہوئی، اور اس طلسم کو ارمان نے خود توڑا۔ گڈ نائٹ۔ ارمان نے گاڑی ان لاک کی اور خود بھی باہر نکلا تو انیا بھی گاڑی میں پھیلی ظالم کے جسم اور کلون کی مہک میں گہرا سانس بھرے باہر نکلی، جہاں وہ تمام شاپنگ بیگ جو اس کے مطابق انیا کے لیے اٹھائے جا سکتے تھے نکال کر اس کے حوالے کیے۔ انیا نے پھر سے ارمان کے ہاتھ سے ہاتھ مس ہونے پر گھبراہٹ کا مظاہرہ کیا، پر جلد سنبھل کر حویلی کی گیٹ کی طرف بڑھی، پر جاتے جاتے پلٹی جہاں وہ اب بھی کھڑا تھا۔ دونوں کی آنکھوں میں غائبانہ لڑے جھگڑے، خاموش شکوے شکایت کیے بھی بہت سی ناراضگی تھی۔ اس سب کے بعد بھی آئی ہیٹ یو،
آنکھیں پھر بڑھتے ہی وہ جلدی سے اندر چلی گئی تو ارمان نے گردن پر ہاتھ پھیرتے خود بھی واپسی کی راہ لی اور گاڑی میں بیٹھا ہی کہ نظر انیا کی بریسلٹ پر گئی جو کھل کر اس کی بازو سے اتر کر وہیں سیٹ پر رہ گیا تھا۔ ارمان نے اسے فوراً سے مٹھی میں لیا اور ساتھ ہی گاڑی سٹارٹ کر دی۔ جی جناب، یقیناً آپ کو آج کا سرپرائز اچھا لگا ہوگا، تو کیسا لگا، اچھا لگا، کتنا اچھا لگا، یہ آپ اپنے رسپانس سے بتائیں گے۔ تو بیسٹ سین، بیسٹ ڈائلاگ، ایک ہی سین تھا ویسے، بیسٹ ڈائلاگ بتانا ضرور، اور ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں جو بہت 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 اسپیشل ہونے والی ہے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔